آخر میں ایکڑی خوشخبری ڈیندو ہلا یا رب جی وری مہربانی آئے اساں جو کوب کمال کونے ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء ایکڑی خوشخبری ڈیندو ہلا تواں جے گوٹھ جو انتائی معزز عالم دیندار مانو اساں جو محترم سائیں محمد ادریس صاحب حفظہ اللہ جے کے ذات سولنگی ہیں اج الحمدللہ مجھے سامو اعلان کیو تھن تا اہل حدیث تھیا پیو یہ اللہ تعالی جی وڈی مہربانی ہے اللہ تعالی جزا خیر عطا فرمائے سائیں کے رب العالمین استقامت عطا فرمائے اساں جی دعا ہے اللہ ہمیشہ تو ہی دین سنت ان کے قائم رکھے یا حقیقت میں صرف رب جو فضل ہے رب جی مہربانی ہے سائیں موٹ ہلی آیا کمرے دے اندر جناب صاحب کافی عرصے کا تحقیق کندو رہے ہویا اوچتو مجھے فیصلو نہ آئے پر مجھے دل مطمئن تھی چکی ہے مجھے سی اللہ تعالیٰ تمہیں استقامت دے اسیں بھی تمہارے لیے دعا گو آئیں جے کرے کو مانو قرآن سنت طرف اچھی ونے ان کا متھے بھی کیڑی کامیابی ہے تین جے کرے اسی سائیں جناب دعا گروں تھا اللہ تعالیٰ سائیں محمد ادریس صاحب کے بھی جو سمانا ثابت قدمی عطا فرمائے یہ تمام وڑی گال ہے یقین جانو جے کو مانو قرآن حدیث نہ اچھی ویو نا یہ سمجھی وٹھو جنت کے رستے تے لگی ہو وہ جنت کے رستے تے لگی ویلو اللہ تعالیٰ پان سبھی جو وہن بدھن بدھان قبول فرمائے واخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین کچھ جی سی الفاظ جی چی چی تو مہربانی تھی تو الحمد للہ تمہیں جماعت اہل حدیث میں شمولیت اختیار کئی کہڑی گال جی کرے بس الحمد للہ کافی سالن کا جاکھوڑ ہلی پے حدیث جا کتاب شرن جی کتاب پڑھیا پے الحمد للہ آخری ان گال تے تھو تو الحمد للہ اللہ کا دعا ہے تو پچھاڑی جا زندگی ہے اللہ رف الدین تے اعلی دی نالے تے ان کا بعد میں استقامت آخری ایمان سا ختم بالخیر فرمائے بیو سائیں جو کو سوال ہو جائے نہ سائیں کچھ بھی نہ جی ہاں جی مدرسے بھینڈے میں پڑھو ہیں ٹنڈو جام عثمانی میں فارغ تھو ہیں جی ہتے سے پنج گوٹھ میں جی ہاں الحمد محمد ادریس سولنگی جی